بسم اللہ الرحمن الرحیم، اور تم میں سے جو لوگ فوت ہو جائیں اور ان کی بیویاں زندہ ہوں تو ایسی بیوائیں 4 ماہ 10 دن انتظار کریں، پھر جب ان کی عدت پوری ہو جائے تو تم پر اس بات کا کچھ گناہ نہیں، اپنے حق میں جو کچھ وہ معروف طریقے سے کریں، اور جو کچھ تم کرتے ہو اللہ اس سے خبردار ہے۔ ایسی بیواؤں کو اگر تم اشارتاً پیغام نکاح دے دو یا یہ بات اپنے دل میں چھپائے رکھو، دونوں صورتوں میں تم پر کوئی گناہ نہیں۔ اللہ جانتا ہے کہ تم انہیں دل میں یاد رکھتے ہو، لیکن ان سے کوئی معاہدہ پوشیدہ طور پر نہ کرنا، ہاں جو بات کرنا ہو معروف طریقے سے کرو، مگر ان سے عقد نکاح کا ارادہ مت کرو جب تک کہ ان کی عدت گزر نہ جائے، اور جان لو کہ جو کچھ تمہارے دل میں ہے اللہ تعالیٰ اسے جانتا ہے، لہذا اس سے ڈرتے رہو، اور یہ جان لو کہ اللہ معاف کرنے والا ہے بردبار ہے۔ سورہ بقرہ آیت نمبر 234 اور 235۔ اللہ